एमक्यूएम पाकिस्तान और आफाक अहमद में टकराव का खदशा कहां आ रहा है। दूसरी तरफ बलूचिस्तान का मौकिफ और एमक्यूएम पाकिस्तान का एक बड़ा चैलेंज, क्या बड़ी खबर जनरेट हो रही है। कामरान टेसोरी क्या बद्दुआएं अब किसको दे रहे हैं और आई लव यू के बाद बद्दुआओं का ट्रांसफर। फारूक सत्तार से क्या पूछना चाहिए था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ एक बहुत बड़ा टकराव होने वाला है ईद के अगले दिन ही। बलूचिस्तान ने फिर कत्ल, इधर तुम उधर हम, फिर क्यों। इससे पहले कि मैं अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करूं, मैं आज के प्रोग्राम में आपको जो चीजें, जो बहुत अहम मामलात बताने वाला हूं, वो जरा गौर से समझिएगा और बड़ी खबर की तरफ जा रहे हैं। एक बहुत बड़ा तसादुम कराची शहर के अंदर भी होने के इम्कानात बढ़ रहे हैं और उसके साथ पूरे सिंध के अंदर होने के इम्कानात बढ़ रहे हैं। ये तसादुम किस हद तक बढ़ेगा और उसमें एमक्यूएम पाकिस्तान, आफाक अहमद और उसके साथ साथ एक और जमात यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और कौम परस्त जमातें, एक बड़ी गहरी साजिश या फिर असल इशू से पर्दा हटाने की कोशिश हो रही है। दूसरी तरफ बलूचिस्तान के मामले पर एमक्यूएम पाकिस्तान एक्टिव हुई है, किस तरीके से एक्टिव हुई है और ये लाइन क्या लाइन है, इस पर भी गुफ्तगू हमें आज के प्रोग्राम में करनी है। कामरान टेसोरी साहब की बद्दुआएं क्यों आ रही हैं, क्यों बद्दुआएं दे रहे हैं, इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करनी है। हालात बहुत तेजी के साथ बदलते जा रहे हैं। अमन और अमान की सूरत हाल से लेकर दीगर मामलात पर सवालिया निशान उठ रहा है और उसके साथ साथ आज के प्रोग्राम में एक आपको अफसोसनाक खबर दूंगा कि कोरंगी में किस लड़की के साथ रेप हुआ और उसके बाद क्या मामलात हुए। एक दुख भरी कहानी आपको आज के प्रोग्राम में जरूर सुनानी है। तो अगर आपने इन सब बातों के लिए जरूरी है कि आपने चैनल जरूर सब्सक्राइब किया हुआ और डरे मत, जिसकी मत हम बहुत ज्यादा करीब हैं। हम 1 लाख पर आने वाले हैं, हम अकलियत में तो नहीं है, अक्सरियत में। तो अगर आप लोग इतने सारे लोग चैनल्स देखते हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाइए और अपने दोस्त अहबाब को जरूर कहिए कि सब्सक्राइब का बटन दबाइए। हक और सच जानने के लिए डरिए मत, सब्सक्राइब का बटन दबाइए। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। बहुत बड़ी बड़ी खबरें गुज़िश्ता 24 घंटे के अंदर डेवलप हुई और वो बड़ी बड़ी खबरों का तसलसल अगर आप देखिए तो आप हैरत ज़दा रह जाएंगे कि होने वाला क्या है। बलूचिस्तान से गुफ्तगू का आगाज करते हैं और बलूचिस्तान में एक बार फिर वहां पर कत्ल हुए हैं और कत्ल अब इस तरीके से हुए हैं कि वहां पर एक बार फिर शनाख्ती कार्ड देखे गए और शनाख्ती कार्ड की बुनियाद पर वहां कत्ल हुए हैं। इन कत्ल पर, इन लाशों पर खासतौर पर पंजाब के अंदर एक बड़ा ही शोर बरपा है और यह कहा जा रहा है कि जनाब वहां पर मजदूरों को कत्ल किया जा रहा है। दूसरी तरफ बलूचिस्तान के अंदर सूरत हाल ये कि वहां पर एक ग्रैंड ऑपरेशन का आगाज हो गया और ग्रैंड ऑपरेशन पर भी अब कई बातें कही जा रही हैं। बलूचिस्तान की सूरत हाल गंभीर होती जा रही है और अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक के इदारे ने भी अब वहां पर महारंग बलोच और दीगर लोगों की गिरफ्तारी पर गुफ्तगू की है। इसके साथ साथ कुछ और अहम नुकात और अहम मामलात पर भी हमें बात करनी है कि जाहिर है कि अब वहां पर सूरत हाल क्या हो रही है। लेकिन इस पूरी अहम चीज में 2 सियासी जमातें दाखिल हुई है और उन 2 सियासी जमातों ने अपने दाखिल किस तरह से हुई है, ये बहुत अहम बात है। एमक्यूएम पाकिस्तान ने, आपको याद होगा कि जब जाफर एक्सप्रेस का वाकया हुआ था तो एमक्यूएम पाकिस्तान ने उसकी मजम्मत करने के लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। अब एमक्यूएम पाकिस्तान के सरबराह ने इस बात से आगाज किया कि अब तक एमक्यूएम पाकिस्तान का उसके बाद कोई स्टेटमेंट नहीं आया था। बाकायदा इन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड करवाई और वीडियो रिकॉर्ड करवाकर इन्होंने BLA और बलूचिस्तान यकजहती कमेटी है उसकी शदीद मजम्मत की है और वहां पर कत्लेआम की मुखालफत की। अब बलोच यकजहती कमेटी, BLA का तो समझ में आ रहा था, लेकिन एमक्यूएम के मौक़िफ़ में बलोच यकजहती कमेटी का शामिल होना भी बड़ी अहम बात है। लेकिन उसके बाद खालिद मकबूल सिद्दीकी के बयान के फौरन बाद एमक्यूएम के कई रहनुमाओं के वीडियो लॉग्स रिकॉर्ड किए गए और उन वीडियो लॉग्स को मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर किया गया। ये खबर जहां पर आना शुरू हुई, वहीं पर एक खबर और ये आना शुरू हुई कि इस मामले में, महारंग बलोच के मामले में तहरीक इंसाफ अब शामिल हुई है और तहरीक इंसाफ ने महारंग बलोच की गिरफ्तारी की जहां मजम्मत की है,
वहीं पर इस पे एक अहम नुक्ता ये भी आया कि अब बाकायदा उनके लिए एहतजाज करने की भी बात की है। आपको याद होगा कि जब बलूचिस्तान का मामला, मिसिंग पर्सन का मामला चल रहा था, तो और उस वक्त जब इमरान खान की हुकूमत थी, उस वक्त उन मिसिंग पर्सनस को तमाम लोग, जितने इनके वीलॉगर्स हैं, सब लोग जायज़ करार देते थे। और उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और ख़ासतौर पर मरियम नवाज साहिबा उस वक्त इन बलोच मिसिंग पर्सनस के जो मुजाहरे होते थे वहाँ पर जाकर बैठी भी थी। इसी तरीके से आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को देख लीजिए, जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपोजिशन में थी तो उन बलोच मिसिंग पर्सनस के हवाले से वो हिमायत करती थी। दर हकीकत ये तमाम सियासी जमातें जब कभी भी वफाक की सियासत जो कर रही होती हैं, वो जब कभी भी सूबों के अंदर या इलाकों के अंदर जब मसाइल होते हैं, तो अगर वो अपोजिशन में होती है तो वो फौरन उन तमाम चीज़ों को जायज़ करार दे देती है, और अगर जब वो इक़्तिदार में होती है तो फिर उनको वो तमाम चीज़ों को दहशतगर्दी करार देती है। तो दर हकीकत ये सियासी पॉइंट स्कोरिंग का भी एक चक्कर होता है। इसी तरीके से जिस तरीके से डंपर का मामला है, अब डंपर के मामले को देखिए कि कराची में लाकानूनियत इंतहा को पहुंच चुकी है, हर रोज़ यहाँ से लाशें उठती हैं। और अब आपने एक बयान वो सुना होगा कि जिस कि अभी जो बच्ची और जिसके साथ उसका शौहर जो वहाँ पर कत्ल हुआ, मैं इसे कत्ल का लफ्ज़ दूंगा इस एक्सीडेंट में, वहाँ पर उसका बाप वाज़े तौर पर कहता है भाई यहाँ कानून कहाँ पर है और मुझे कौन सा इंसाफ मिल जाएगा। और बिल्कुल ये इंसाफ की ही तलाश है। यहाँ पर भी एक सूरत हाल गंभीर से गंभीर होती जा रही है, और अब जो ये असल इशू है, अब असल इशू से हटकर यहाँ पर सियासत की जा रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस बात को तस्लीम करने के लिए तैयार ही नहीं है कि यहां पर डंपर से लोग, डंपर की या हेवी ट्रैफिक की वजह से लोग यहां पर कत्ल हो रहे हैं। कभी वो मोटरसाइकिल सवारों पर ये इल्ज़ाम आयद कर देती है कि जनाब ये लोग हेलमेट नहीं पहनते, जबकि कभी कभार ये कह देती है कि जनाब सड़कें सही तामीर नहीं है। अब सड़कों की अगर खुदाई हुई है, ये जो मलिर हाट में वाक़या हुआ वहां सड़क बिल्कुल सही थी, अगर आप उसकी सीसीटीवी फुटेज देखिए तो बिल्कुल सही सड़क थी, और वो स्पीड में आकर उसने हिट किया है, तो वहां पर तो सड़क का मसला नहीं था। और आमतौर पर जहां सड़क का मसला नहीं है वहीं पर ये वाकयात रहनुमा हो रहे हैं। लेकिन अब ये डंपर वाला मामला भी शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। इस हवाले से आपको याद होगा कि पहले बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार किया था आफाक अहमद साहब ने, और जब आफाक अहमद साहब का मौक़िफ़ आया था और उसके बाद आफाक अहमद साहब के सख्त बयानात के बाद हुआ ये था कि आफाक अहमद साहब को जेल कस्टडी अरेस्ट कर लिया गया था, फिर उन्हें जेल में डाल दिया गया, उनके फिर मुकदमात हुए, और उसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उन्हें क्रिमिनल भी करार दिया था। लेकिन उसके बाद अब जब ये वाकयात रुक नहीं पा रहे तो अब तमाम सियासी जमातें शामिल हो गई हैं। उस वक्त जब ये मलिर हाल्ट वाला वाकया हुआ तो उस वक्त सबसे पहले मेरे ख्याल से वहाँ आफाक अहमद साहब पहुंचे, MQM लंदन का स्टेटमेंट आया, और उसी वक्त जो है कामरान टेसोरी साहब को सबको ये बात मालूम थी, लेकिन सब हैदराबाद चले गए। हैदराबाद में जो निहारी का प्रोग्राम हुआ, फिर ये मामलात हुए, लेकिन खैर नुकता ही नहीं। तो अब वो लोग भी इस मामलात के अंदर शिद्दत के साथ आ रहे हैं, दीगर सियासी जमातें भी आ रही है, JDC भी पहुंच गया फिर तो बाद में। लेकिन सवाल क्या, सवाल बड़ा अहम है और जरा इस बात को बड़ी गहराई से समझिएगा। अब इस हवाले से 12 अप्रैल को आफाक अहमद साहब ने एक प्रोग्राम का अनाउंसमेंट किया हुआ है। जब आफाक अहमद साहब ने 12 अप्रैल का अनाउंसमेंट किया हुआ है तो 10 अप्रैल को MQM पाकिस्तान के एक MNA की तरफ से ये स्टेटमेंट चलाया जा रहा है कि उनकी तरफ से, यानी कि जो कि इकबाल महसूद है, इकबाल महसूद सोराबगोट से MQM पाकिस्तान के MNA हैं, और आपको याद होगा कि पिछली बार इन पर काफ़ी सोशल मीडिया पर इन पर काफ़ी इल्ज़ाम आए होते रहे कि इनका बड़ा गहरा ताल्लुक है इनके साथ, डंपर वालों के साथ। और आपको याद होगा कि ये इकबाल महसूद साहब वही इकबाल महसूद है जिन्होंने गवर्नर साहब पर कुछ बात कही थी, तो उसके बाद फिर उनके साथ शो कॉज दिया गया था। मुख्तलिफ ज़रायों से ये इत्तलात आ रही है, ये चीज़ें चल रही हैं कि जनाब ये इकबाल महसूद साहब 10 तारीख को हाईवे को बंद करेंगे, 10 तारीख को हाईवे को बंद करने का वो अनाउंसमेंट कर रहे हैं, और वो भी डंपर के खिलाफ। अब इस पर बड़ी बात इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि एक तरफ डंपर की मूवमेंट चल रही है, कामरान टेसोरी साहब उस पर बात कर रहे हैं, और अब उनसे हटकर इकबाल महसूद साहब, जिनके पहले इख्तलाफात रहे, और इकबाल महसूद साहब को ये भी कहा जाता है कि मुस्तफ़ा कमाल साहब के और ख़ास तौर पे जो डंपर एसोसिएशन वाले हैं लियाकत महसूद साहब, उनके बड़े करीबी तस्वुर किया जाता है। तो अब इस सूरत हाल में ये एक बराह रास्त क्लैश बिटवीन दी MQM, यानी MQM के अंदर ये तसादुम पैदा हो रहा है कि जनाब एक अलग से वहाँ पर सड़क बंद करने का ऐलान हो रहा है, और दूसरा इख्तलाफ ये आ रहा है कि आफाक अहमद साहब के ऐलान के फ़ौरन बाद ये ऐलान किया जा रहा है। तो क्या दोनों में कहीं पर तसादुम की कैफियत बढ़ रही है, और MQM पाकिस्तान क्या ये समझती है कि जनाब उनकी जगह जो है वो अब आफाक अहमद साहब तेज़ी के साथ शेयर ले रहे हैं, तो उसमें कोई टकराव की कैफियत बढ़ेगी? ये एक बड़ा अहम सवाल बनता जा रहा है। और इसी के साथ ही एक और टकराव की कैफियत भी बढ़ती जा रही है। जो कैनाल का मसला चल रहा है
اس کینال کے مسئلے پر 4 تاریخ کو پاکستان پیپلز پارٹی نے بھٹو کی برسی پر لاڑکانہ پر بڑے پروگرام کا اناؤنسمنٹ کیا، اور اس حوالے سے مسلسل کئی ڈسٹرکٹس کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی احتجاج بھی کر رہی۔ اب معاملہ یہ ہوا ہے کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ اس کینال کے معاملے پر جو ابتدائی طور پر مختلف قوم پرست جماعتیں اور قوم پرست جماعتوں کے ساتھ ساتھ جی ڈی اے کا جو الائنس ہے وہ بھی اس میں کودا ہوا تھا۔ اب ایک بڑی عجیب بات ہوئی ہے، 4 تاریخ کو پاکستان پیپلز پارٹی نے کینال، یوں تو بھٹو کی برسی کا پروگرام ہے لیکن اور کراچی سندھ میں پوری چھٹی کا بھی اناؤنسمنٹ کیا ہوا ہے، لیکن اسی دن انہوں نے خاص طور پہ کینال کے حوالے سے پروگرام کرنا۔ اب کینال کے حوالے سے پروگرام کرنے پر ایک نیا جھگڑا یہ کھڑا ہو چکا ہے، جس طریقے سے ایم کیو ایم پاکستان کا اور آفاق احمد صاحب کے معاملات چل رہے ہیں، بالکل اسی طریقے سے اب یہ معاملہ چل رہا ہے کہ جسکم نے 4 تاریخ کو ہی سندھ بھر کی تمام سڑکیں بند کرنے کا اعلان کیا، اور مختلف قوم پرست جماعتوں نے 4 تاریخ کو یعنی جمعے کے دن ہی تمام سڑکیں بند کرنے کا اعلان کیا ہے، اسی دن کہ جب بھٹو کی برسی کے حوالے سے بڑا پروگرام کیا جا رہا ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ کیا یہ ٹکراؤ کی کیفیت کی طرف جایا جا رہا ہے، وہاں پر تمام قوم پرست جماعتیں 4 تاریخ کو سڑکیں بلاک کرے گی، اسی دن جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پروگرام ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت انہوں نے تمام ڈسٹرکٹس کو تمام جگہوں پر یہ سختی سے کہا گیا ہے کہ ہر جگہ سے لوگ لاڑکانہ پہنچنے چاہیے، اور ایک بڑی تعداد وہ پہنچانے کے لیے کر رہی ہے۔ اگر وہ بڑی تعداد پہنچانے کے لیے کر رہی ہے اور راستے میں اگر ان کا ٹکراؤ مختلف قوم پرست جماعتوں سے ہوتا ہے یا ان قوم پرست جماعتوں کے مظاہروں کو پولیس ہٹانے کی کوشش کرتی ہے تو ٹائمنگ بالکل سیم ہے، اور اس حوالے سے کہا یہ اطلاعات آ رہی ہے کہ اگر یہ ٹکراؤ کی کیفیت آگے بڑھتی ہے تو یقینی طور پر سندھ کا ماحول، سندھ کے امن و امان کی صورتحال انتہائی گمبھیر ہوتی جائے گی۔ یعنی کہ ایک طرف شہری علاقوں کے اندر ایم کیو ایم جو ہے وہ اپنے شیئر کے لیے ایم کیو ایم کے اندر کے اختلافات ایک طرف معاملات، اور پھر ایم کیو ایم کا مہاجر قومی موومنٹ یعنی آفاق احمد صاحب کے پروگرام کے درمیان میں انٹری ہونا، یہ ایک کیفیت کو رونما کر رہا ہے۔ اور یعنی کہ 10 تاریخ کو انہیں کرنا اور 12 تاریخ کا آفاق احمد صاحب کا پہلے سے اناؤنسمنٹ جو ابھی تک اطلاعات آ رہی ہے، ابھی تک اس کی تصدیق نہیں ہوئی ہے جو ایم کیو ایم پاکستان والے کی اقبال محسود کے پروگرام کی، لیکن یہ سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے۔ تو اب ایک طرف یہ معاملہ اور دوسری طرف یہ، ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی اور جہاں بلوچستان کی صورتحال ہے وہیں پر سندھ میں سیاسی جماعتوں کے درمیان مختلف نقطہ نظر پر، یعنی ایک طرف کینال اور ایک طرف ڈمپر کے مسئلے پر یہ تصادم کی کیفیت موجود ہے۔ ایک بڑی بات ایک یہاں پر ہو گئی ہے۔ اب اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں اور آگے چل کے ایک اور بڑی خبر آپ کے دے رہے ہیں۔ اس سے پہلے کہ میں اور خبر دے دوں آپ کو، خاص طور پر چند اہم معاملات پر خبر دوں، 2 بڑی خبریں مجھے آپ کو دینا بہت زیادہ ضروری ہے۔ ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے اور یقین مانیے مجھے بتاتے ہوئے، اور میں عام طور پر اس طرح کی خبر دیتے ہوئے بڑا جھجکتا ہوں، بڑا احتیاط کرتا ہوں، اور مجھے بہت ہی احتیاط کا دامن ہاتھ میں رکھنا پڑتا ہے۔ ایک افسوسناک واقعہ ہوا ہے کراچی کا علاقہ کورنگی میں ایک 6 سال کی بچی کے ساتھ ریپ ہوا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں پر اگر کوئی اعلیٰ شخصیات کے معاملات ہوں تو حل کر دیے جاتے ہیں، لیکن 6 سال کی بچی کے ساتھ ریپ ہوا۔ 17 تاریخ کو یہ ریپ ہوا ہے اور 17 تاریخ کو اس کی ایف آئی آر درج کی گئی ہے۔ میں اس بچی کی تصویر جان بوجھ کے نہیں دکھا رہا، لیکن میں اس شخص کی تصویر دکھا رہا ہوں کہ جس کا ایف آئی آر میں نام رکھا گیا ہے اور جس میں ایف آئی آر جس کے خلاف درج کی گئی ہے۔ آپ یہ تصویر اس شخص کی دیکھ رہے ہوں گے کہ جس کے خلاف ایف آئی آر درج کی گئی ہے، اور یہ شخص ہے۔ افسوسناک بات دیکھیے کہ ایک طرف اس شہر میں ملیر ہالٹ کے علاقے میں ایک ماں کو کچلا جاتا ہے اور ایک بچہ ہاتھ میں لاش لے کر بچہ پیدا ہوتا ہے سڑک پر، اور دوسری طرف آپ یہ ظلم اور بربریت دیکھیے، ایک 6 سال کی بچی کے ساتھ ریپ کا واقعہ ہوتا ہے۔ نہ قانون نافذ کرنے والے ادارے نہ کسی کے کان پر جوں رینگتی ہیں، کیونکہ یہ غریب کی بچی ہے، وہ ایک غریب کا بچہ سڑک پر پیدا ہوا تھا۔ اگر یہ کسی اعلیٰ شخصیت کے بچے ہوتے اور یہ کسی اعلیٰ شخصیات کے یہاں پر واقعات رونما ہوئے ہوتے تو اس وقت ٹی وی چینلز کی ہیڈ لائنز ہوتی۔ یہ 6 سال کی بچی کے ساتھ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کے اندر یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ شہر کراچی ہے، 17 تاریخ کو یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ میں آج جب یہ پروگرام کر رہا ہوں 27 تاریخ ہے۔ میں 10 دن تک انتظار کرتا رہا کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے، یہاں پر میڈیا اس حوالے سے کیا بات کرتا ہے، لیکن مجھے افسوس ہے کہ یہاں پر کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مگر یہ ایک ظلم اور زیادتی ہے، ایک 6 سال کی بیٹی کے ساتھ یہ ریپ ہونا افسوسناک بات ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں کے حکمرانوں کو، خاص طور پر یہاں کے حکمرانوں کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ وہ انصاف فراہم کر سکے، یہاں کے لوگوں کی جان اور مال کا تحفظ یقینی بنا سکے۔
آپ یہ دیکھیے کہ وہ بچہ جنم ہوتا ہے یہاں پر کئی اور معاملات پر آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کی کئی رہنماؤں کے، خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے، آصفہ بھٹو ہو یا پھر بختاور ہو، یہ بھی سارے بیٹیاں ہیں. ایک بیٹی کا ہی جنم ظاہر ہے اس ماں نے سڑک پر دیا، کوئی ٹویٹ نہیں، کوئی افسوسناک بات نہیں. یہ 6 سال کی بچی کا یہاں ریپ ہوتا ہے، کوئی ٹویٹ نہیں، کوئی بات نہیں. کچھ تو کیجئے. خدا را آپ حکمران ہیں اور لوگوں کا امتحان اتنا نہ لیں. آپ پانی نہیں دیتے، آپ سڑک نہیں بناتے، آپ تعلیم سے محروم رکھ رہے ہیں، آپ گیس نہیں دیتے، آپ کچھ بھی نہیں دے رہے. اب لوگوں کی جان اور مال کا تحفظ بھی آپ کے پاس موجود نہیں ہے، اور اس سے بڑھ کر یہ کہ ایک 6 سال کی بچی کی عزت بھی یہاں پر محفوظ نہیں ہے. قانون لاقانونیت ہی اس شہر کا اور اس صوبے کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، بلکہ اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. اس لاقانونیت کو آپ ختم کر سکتے ہیں، آپ حکمران ہیں، لیکن آپ نہیں کریں گے تو ظاہر انارکی تو پھیلے گی. اور بعد میں صحیح بات کسی نے بھی کہی تھی کہ جناب جب آپ انتظامی معاملات کو اگر حل نہیں کریں گے تو پھر کب تک شہیدوں کا خون اس گیپ کو پورا کرتا رہے گا. کچھ خدا را خوف کیجیے. آئیے اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں، اور پھر اور ایک اور بات مجھے بتانی تھی، بلکہ مجھے آپ لوگوں سے دعاؤں کی اپیل کرنی تھی. میں ظاہر بڑا آئیڈیل سمجھتا ہوں. ادیب رضوی صاحب بہت بڑا نام ہے، SIUT ان کا ایک بہت بڑا کارنامہ ہے. لاکھوں لوگ وہاں سے علاج کرواتے ہیں اور کرواتے ہیں، لیکن کبھی اس شخص کو آپ نے اس طریقے سے پروموشن، شتر مرغ والی پروموشن میں نہیں دیکھا ہوگا. مگر میں آپ سب لوگوں سے دعاؤں کی درخواست کرتا ہوں. ادیب رضوی صاحب کی اس وقت طبیعت انتہائی ناساز ہے. اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ دے. اس شہر کو ان جیسے لوگوں کی ضرورت ہے. اس شہر کو پبلسٹی کرنے والوں کی ضرورت نہیں. اس شہر کو ضرورت ہے تو ادیب رضوی صاحب جیسے لوگوں کی ضرورت ہے. اس ایک شخص نے اس شہر کے اندر جو انقلاب برپا کر دیا بڑے ہی چپ چاپ طریقے سے، وہ آپ سب کے سامنے موجود ہے. ادیب رضوی ایک بہت بڑا نام ہے، اور اس شہر کے لیے، اس ملک کے لیے ان کی خدمات بہت بڑی ہے، جس کو آپ تصور نہیں کر سکتے کہ اس طرح کے ادارے بنانا، جس طرح کا انہوں نے SIUT بنایا، جہاں پر امیر غریب کا فرق نہیں ہے، جہاں پر کوئی یہ شخص آ کر نہیں کہہ سکتا کہ میں نے 10 لاکھ 50 لاکھ روپے دیے اور میرا جو ہے وہ پہلا علاج ہو، میرے ساتھ پروٹوکول اور مجھے کرے. وہ ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر سب کا علاج ایک جیسا ہوتا ہے، وہاں پر کسی کو دوا کے لیے خرچ نہیں کرنا پڑتا. ادیب رضوی صاحب کی طبیعت کے لیے دعا کیجیے گا. چلیے گفتگو تھوڑا سا آگے لے کر چلتے ہیں. اب اس کے بعد کامران ٹیسوری صاحب کو کئی دنوں سے حملہ آور ہو رہے ہیں. کیا نام ہے ان کا؟ مرتضیٰ وہاب صاحب مسلسل ان کے اوپر حملہ آور ہو رہے ہیں، اور مرتضیٰ وہاب صاحب نے باقاعدہ ان سے کہا تھا آئی لو یو ٹیسوری بھائی، آئی لو یو. اب اس آئی لو یو کے جواب تھے اب کامران ٹیسوری صاحب کو جو ہے نا وہ تھوڑا سا لگنے شروع ہو گئی ہے، یعنی ان کے دل پہ لگنا شروع ہو گئی ہے. بولے میرا مذاق اڑا رہے بار بار. صحیح. اور ظاہر ہے اب وہ معاملہ کامران ٹیسوری صاحب مذاق، اب سمجھ رہے ہیں کہ جناب ان کو مذاق نہیں، باقاعدہ ان پہ طنز کیا جا رہا ہے. مذاق کرنے میں اور طنز کرنے میں فرق ہوتا ہے، اور اب وہ طنز کیا جا رہا ہے آئی لو یو کہہ کر. اب انہوں نے کہا کہ جی جناب خدا را اگر آپ اللہ کے واسطے جو ہے وہ کراچی کے شہریوں کے لیے تو تحفظ کریں. اب کامران ٹیسوری صاحب جو ہے نا وہ در حقیقت مرتضیٰ وہاب صاحب کے لیے واقعی میں بد دعاؤں پر آ چکے ہیں. تو حالات جو ہے وہ ظاہر بے بسی ہے. میں نے آپ سے پہلے کہا تھا کامران ٹیسوری صاحب کے بارے میں کہ جناب آپ بالکل بات کر رہے ہیں، لیکن آپ یہ نہیں کر سکیں گے، کیونکہ وفاق سے پیسہ لانا آپ کے لیے آسان کام نہیں ہے، اور یہ ممکن نہیں ہے، کیونکہ آپ کے پاس وہ اختیارات نہیں ہیں. آپ کی جماعت اس پوزیشن کے اندر نہیں ہے کہ وہ بارگین کر سکے. یہ پرانی MQM نہیں ہے کہ جو اپنی بات منوانے کے لیے وفاق پر اتنا دباؤ ڈال سکے کہ وہ وہاں سے پیسہ لا سکے اور وہ کراچی شہر پر خرچ کروا سکے. اور آپ صحیح ہے، آپ کے بہت زیادہ آپ سحریاں افطاریوں کا سلسلہ آپ کا ہے، بالکل وہ آپ گھنٹے بجواتے رہے، لیکن یہ اختیار، یہ ایک پولیٹیکلی بارگین اور پیسہ نکلوا کے لے کر آنا، یہ اتنا آسان کام نہیں ہوتا ہے اور نہ ہی ہے. تو بہرحال اب وہ دونوں کے درمیان لگی جو، اور انہوں نے پھر کامران ٹیسوری صاحب کہتے ہیں کہ جناب میرے پاس اختیارات دے دیے جائے تو میں یہ سب کر دوں گا. تو میرے بھائی اختیارات کا نا آپ کو یہ 18ویں ترمیم کے بعد اب ظاہر ہے سارے اختیارات آپ کے پاس سے ہٹ کر گورنر صاحب کے پاس سے ہٹ کر وہ صوبے کے پاس آ گئے. اور اب وہ میئر کے پاس کچھ اختیارات آ گئے. اور ظاہر ہے MQM پاکستان تو اس کی بڑی حمایت ہی رہی ہے کہ میئر کے پاس اختیارات ہونے چاہیے یا صوبائی حکومت پہ اختیار ہونا چاہیے. اور 18ویں ترمیم پر دستخط کرنے والی سب سے زیادہ فاروق ستار صاحب آپ کے ساتھ ساتھ گھومتے ہیں. آپ ان سے پوچھیے کہ انہوں نے گورنر کے جو اختیارات جو کچھ بھی بچے کچے بھی تھے وہ 18ویں ترمیم کے ساتھ دینے میں ظاہر ہے فاروق ستار صاحب اور حیدر عباس رضوی صاحب بھی موجود تھے، اور دونوں کامران ٹیسوری صاحب کے بہت زیادہ قریب ہیں. اور ہم تو چاہتے ہیں کہ میئر کے زیادہ سے زیادہ اختیارات ہوں،
اب وہ فرمان ٹیسوری صاحب کو چاہیے کہ میئر کا الیکشن لڑیں اور میئر آئیں اور پھر وہ اپنے حقوق کے لیے بات کریں. تو میرا خیال ہے کامران ٹیسوری صاحب کو اگر اختیارات پاکستان کے آئین کے مطابق اگر چاہیے اور جس کی حمایتی خود فاروق ستار صاحب رہے ہیں یا انکم پاکستان رہی ہے, تو ان کو فوری طور پر یہ چاہیے کہ وہ میئر کا الیکشن لڑیں یا پھر وزیر اعلیٰ کا الیکشن لڑیں, کیونکہ ظاہر ہے آپ کا وہ ڈیزگنیشن نہیں ہے کہ آپ کے پاس وہ اختیارات ہو. اور اگر اس بارے میں آپ کو زیادہ تفصیل کے ساتھ بتا سکتے ہیں فاروق ستار صاحب, تو یہ التجا کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اگر آپ کو چاہیے حق تو پھر ظاہر آپ کو میئرشپ کا الیکشن لڑنا پڑے گا, ورنہ اسی طریقے سے مرتضیٰ وہاب جو ہے وہ تفریح لیتے رہیں گے اور وہ آئی لو یو کہتے رہیں گے اور آپ بددعائیں دیتے رہیں گے. مسئلے کے حل کی طرف جائیے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے, آباد رکھے, سلامت رکھے, قائم رکھے. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. اور ساتھ ساتھ چینل ضرور سبسکرائب کیجیے. اجازت دیجیے, اللہ کے بعد.